दोस्तों जिस तरह से अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान लाना ज़रूरी है, बिल्कुल इसी तरह से फ़रिश्तों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। और कुरान करीम के अंदर 88 मरतबा फ़रिश्तों का जिक्र मौजूद है। यानी इंसानों और जिन्नों की तरह फ़रिश्ते भी अल्लाह ताला की पैदा करदा नौरानी मखलूक हैं। जैसा कि अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, ये लोग कहते हैं कि खुदाए रहमान फ़रिश्तों की शक्ल के अंदर औलाद रखता है। सुभान अल्लाह, बल्कि फ़रिश्ते तो अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें इज़्ज़त बख्शी गई है और वो इससे बढ़कर कोई बात नहीं करते और इसी के हुक्म पर अमल करते हैं। कुरान और हदीस के अंदर ये बात बार बार जिक्र की गई है कि अल्लाह ताला ने इंसानों को मिट्टी से, जिन्नात को आग से और फरिश्तों को नूर से पैदा किया। अल्लाह ताला ने फरिश्तों की तख्लीक ही कुछ इस अंदाज के अंदर की है कि वो अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी कर ही नहीं सकते और इसी को पूरा करने के अंदर लगे रहते हैं। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, इस जहन्नुम पर सख्त कड़े मिजाज के फरिश्ते मुकर्रर हैं जो अल्लाह के किसी हुक्म में इसकी नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जिसका इन्हें हुक्म दिया जाए। फरिश्ते नौरानी मखलूक हैं जिन्हें इनकी असली शक्ल सूरत के अंदर देखना अंबिया और रसूल के अलावा किसी के लिए मुमकिन नहीं, और यही वजह है कि हमारे इर्द गिर्द लातादाद फरिश्ते अपने कामों के अंदर मसरूफ हैं, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देते। अगर वो इंसानी शक्ल इख्तियार करके हमारे सामने आ जाएं तो फिर इन्हें देखना मुमकिन है। इंसान की निस्बत फरिश्ते अजीम मखलूक हैं और इनके अंदर बाज छोटे हैं और बाज बहुत ही बड़े साइज के, और इनमें से बाज के 2-2 पर हैं और बाज के 600 तक। जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, अल्लाह ताला के लिए ही हैं तमाम तारीफें जो कि आसमानों और ज़मीनों का पैदा करने वाला है और 2-2, 3-3, 4-4 परों वाले फरिश्तों को अपना कासिद यानी कि पैगंबर बनाने वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जिब्राइल को इनकी असली पैदाइशी सूरत के अंदर सिर्फ 2 मरतबा देखा है। मैंने इन्हें आसमान से उतरते देखा तो इनका वजूद आसमान से लेकर ज़मीन तक फैला हुआ था। बाज़ रिवायत के मुताबिक जिब्राइल अलैहिस्सलाम के 600 पर देखे गए और हर पर ने आसमान को घेर रखा था। इनके परों से मुख्तलिफ रंग के कीमती मोती बिखर रहे थे। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को इंसानों और जिन्नों से भी कई गुना ज्यादा कुव्वत और ताकत अता कर रखी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ताइफ के मकाम पर वहाँ के लोगों को इस्लाम की दावत पेश की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वहाँ के लोगों ने जुल्म और जबर की इंतहा कर दी और आपको पत्थर मारकर लहूलुहान कर दिया। तो इस मकाम पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। उन्होंने आवाज़ दी और कहा कि अल्लाह ताला आपके बारे में आपकी कौम की बातें सुन चुका है और जो इन लोगों ने आपके खिलाफ कदम उठाया है वो भी देख चुका है। आपके पास अल्लाह ताला ने पहाड़ों का फरिश्ता भेजा है, आप इन लोगों के बारे में जो चाहें इस फरिश्ते को हुक्म दें। इसके बाद पहाड़ों का फरिश्ता आपसे मुखातिब हुआ। इसने आपको सलाम किया और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, आप जो हुक्म देंगे मैं इसकी तामील करूंगा। अगर आप चाहें तो मैं दोनों तरफ के पहाड़ों को इन पर लाकर इन्हें मिला दूं जिससे ये लोग पिस जाएंगे। इसी तरह से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की कुव्वत और ताकत के बारे में कुरान मजीद के अंदर इरशाद है, उसे यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जबरदस्त ताकत वाले फरिश्ते ने सिखाया जो कि जोरावर है। दोस्तों फरिश्तों में जिसकी जिम्मेदारी जितनी बड़ी है उसको रुतबा भी उतना ही बड़ा दिया गया है। मिसाल के तौर पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील, हज़रत इज़राइल और हज़रत मिकाइल जो कि फरिश्तों में सबसे ज्यादा बड़ा मर्तबा रखने वाले और अल्लाह ताला के सबसे ज्यादा करीब मौजूद हैं। इन सब फरिश्तों के बारे में पूरी तफसील से एक वीडियो मौजूद है जो कि अगर आप देखना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे बड़े फरिश्ते हैं जिन्होंने अर्श की बहुत बड़ी जिम्मेदारियों को संभाल रखा है, लेकिन ज्यादातर लोगों को इनके बारे में इल्म ही नहीं है। और आज की इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। मिसाल के तौर पर वो फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह ताला का अर्श उठा रखा है। इनके कदो कामत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे इनमें से एक फरिश्ते की कदो कामत बयान करने की इजाजत मिली है और इसका वजूद इतना बड़ा है कि इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसकी कान की लू से कंधे तक का दरमियानी हिस्सा इतना लंबा है कि जितनी 700 साल की मुसाफत। जबकि तफासीर के अंदर अर्श उठाने वाले फरिश्तों की तादाद 4 लिखी गई है जो इस कदर बड़े हैं कि 7 आसमानों को अपने कंधों पर उठा रखा है और इन्हें क़यामत तक ऐसे ही रखेंगे। दोस्तों अगर खला में नजर दौड़ाएं तो एक एक सितारे, सियारे और फिर गैलेक्सीज की जिसामत और फासला हमारे दिमाग को चकरा देने के लिए काफी है। सिर्फ हमारी इस विजिबल यूनिवर्स के अंदर यानी कायनात का वो हिस्सा जिसके बारे में हम जानते हैं और ये 93 बिलियन लाइट ईयर तक फैली हुई है, जबकि एक्चुअल यूनिवर्स जिसके बारे में हम नहीं जानते ये कितनी बड़ी है इसका कोई अंदाजा ही नहीं है। ये इतनी बड़ी हो सकती है कि जैसे कोई गोल्फ बॉल जमीन के किसी हिस्से पर मौजूद हो और इस सूरत हाल के अंदर ये गोल्फ बॉल हमारी विजिबल यूनिवर्स है जबकि जमीन एक्चुअल यूनिवर्स। इसी तरह से तय बतय 7 आसमान मौजूद हैं जो इन फरिश्तों ने अपने कंधों पर उठा रखे हैं, तो अंदाजा लगाएं कि इनकी जिसामत और ताकत का आलम क्या होगा और सबसे बढ़कर के इन्हें पैदा करने वाली जात खुद कितनी बड़ी और ताकतवर होगी।
ایک دوسری حدیث میں سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرش کو اٹھانے والے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کے بارے میں مجھے یہ بتانے کی اجازت دی گئی ہے کہ اس کے پاؤں سب سے نچلی 7ویں زمین کے اندر ہیں اور ان کے کندھوں پر عرش ہے، اور ان کے دونوں کانوں کی اور کندھوں کے درمیان اتنی دوری ہے کہ اسے طے کرنے کے لیے پرندے کو 700 سال کی پرواز چاہیے۔ وہ فرشتہ کہتا ہے یا اللہ تو پاک ہے، تو جہاں بھی ہو اور جہاں بھی ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے عرب کے لوگ یقیناً لائٹ ایئر کے بارے میں تو بالکل نہیں جانتے تھے، اسی لیے سفر اور فاصلے کا بس ایک اندازہ دینے کے لیے ایک تیز رفتار پرندے کی 100 سال کی مسافت کی صورت میں یہاں پر بیان کیا گیا ہے، یعنی کہ وہ پرندہ مسلسل 100 سال تک انسانی وقت تک سفر کرتا رہے، تب جا کر ان میں سے ایک فرشتے کے کان اور کندھوں کے درمیان کا فاصلہ طے کرے گا۔ تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جسامت کتنی بڑی ہوگی۔ لیکن قیامت کے روز 7 آسمان بھی فنا ہو جانے ہیں اور ان فرشتوں کو بھی آخرکار موت آنی ہے۔ اسی طرح سے فرشتوں کی مزید اہم ترین شخصیات کے اندر جہنم کے دروگا حضرت مالک کا ذکر قرآن کریم میں کچھ اس طرح سے موجود ہے، اور وہ دوزخ کے فرشتے سے پکار کر کہیں گے کہ اے مالک، تمہارا پروردگار ہمارا کام ہی تمام کر دے۔ وہ جواب دے گا کہ تمہیں اسی حال کے اندر رہنا ہے، یعنی کہ مالک نام کا فرشتہ جہنم کا انچارج یعنی کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے۔ جب جہنمی لوگ عذاب سے تنگ آ کر مالک سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کرو کہ ہمیں ایک ہی بار میں موت دے دے، بار بار کا یہ عذاب ہم سے برداشت نہیں ہوتا، لیکن مالک جواب دیں گے کہ یہ تو تمہارا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ دوزخیوں کی چیخو پکار اور مالک فرشتے کے جواب کے درمیان 1000 سال کا زمانہ گزر جائے گا۔ جب جہنمی لوگ جہنم میں قیامت کے روز حساب کتاب کے بعد لائے جائیں گے تو مالک ان سے پوچھیں گے، اے بدبختو، کیا تمہارے پاس کوئی پیغام لانے والا یا تمہیں سیدھے راستے پر بلانے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ وہ کہیں گے کہ آیا تھا، پر ہم لوگوں نے جھٹلا دیا۔ بالکل اسی طرح سے جنت کے انچارج فرشتے کا نام، جن کا نام رضوان ہے، بہت سی احادیث مبارکہ کے اندر ان کا ذکر موجود ہے۔ قرآن کریم کے اندر ہے کہ جب جنتی لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو جنت کے محافظ ان کا استقبال کرتے ہوئے فرمائیں گے، سلام ہو آپ پر، آپ لوگ بہت اچھے رہے، اب اس جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے آ جائیے۔ یہی وہ فرشتے ہیں جو سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کرنے کے لیے جنت کا دروازہ کھولیں گے، جبکہ باقی لوگوں کے لیے یہ کام جنت کے فرشتے کریں گے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب رمضان شریف کی پہلی تاریخ آتی ہے تو عرش عظیم کے نیچے سے مسیرہ نام کی ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں کو ہلاتی ہے۔ اس ہوا کے چلنے سے ایسی دلکش آواز بلند ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک کسی نے نہیں سنی۔ اس آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ظاہر ہو جاتی ہیں، یہاں تک کہ جنت کے بلند محلوں پر کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں، ہے کوئی جو ہم کو اللہ تعالیٰ سے مانگ لے، ہمارا نکاح اس سے ہو جائے۔ پھر وہ حوریں جنت کے دروگا حضرت رضوان سے پوچھتی ہیں کہ آج یہ کیسی رات ہے؟ حضرت رضوان دروگا جنت جواب دیتے ہیں کہ یہ ماہ رمضان کی پہلی رات ہے اور جنت کے دروازے امت محمدیہ کے روزے داروں کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ دوستو، قبر میں سوال کرنے والے فرشتوں کو منکر نکیر کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی میت کو قبر کے اندر رکھ دیا جاتا ہے تو سیاہ رنگ کی نیلی آنکھوں والے فرشتے، جنہیں منکر نکیر کہتے ہیں، اس کے پاس آتے ہیں اور اس سے سوال کرتے ہیں، یعنی کہ یہ مخصوص فرشتے موت کے فوراً بعد قبر کے سوال کرنے پر مامور ہیں۔ بالکل اسی طرح سے فرشتوں ہاروت و ماروت کا ذکر بھی قرآن مجید کے اندر موجود ہے، جو کہ بابل کی سرزمین پر انسانی شکل کے اندر ظاہر ہوئے تاکہ لوگوں کو جادو کا علم سکھا کر ان کی آزمائش کر سکیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان کے دور کے اندر یہ شہر بابل میں اترے اور لوگوں سے کہا کہ جادو کا علم سیکھنا کفر ہے اور ہم تم لوگوں کی آزمائش کے لیے آئے ہیں، لیکن اگر تم پھر بھی سیکھنا چاہتے ہو تو ہم تمہیں سکھا دیں گے، لیکن جان لو کہ یہ کفر ہے۔ جیسا کہ قرآن کریم کے اندر بیان ہے کہ یہ یعنی کہ بنی اسرائیل اس چیز کے پیچھے لگ گئے جو شہر بابل کے اندر ہاروت و ماروت نامی 2 فرشتوں پر نازل کی گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی حفاظت پر بھی خاص فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے، جیسا کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہر شخص کے آگے اور پیچھے وہ نگران فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کے حکم سے باری باری اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث میں ہے کہ فرشتوں کی ایک جماعت دن کے وقت انسانوں کی حفاظت پر مامور ہے اور دوسری جماعت رات کے وقت ان کی حفاظت کرتی ہے۔ ابو داؤد کی ایک روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ فرشتے مختلف حادثات سے انسانوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو کہ اس شخص کو تکلیف کے اندر مبتلا کرنا ہے تو یہ فرشتے وہاں سے ہٹ جاتے ہیں۔ بعض فرشتے انسان کے اچھے اور برے اعمال لکھتے رہتے ہیں، جن کو کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ ان فرشتوں کے متعلق اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ حالانکہ تم پر کچھ نگران فرشتے مقرر ہیں، وہ معزز لکھنے والے جو تمہارے سارے کاموں کو جانتے ہیں،
اس کے علاوہ مزید فرمایا کہ اس وقت بھی جب اعمال کو لکھنے والے 2 فرشتے لکھ رہے ہوتے ہیں، ایک دائیں جانب سے اور دوسرا بائیں جانب بیٹھا ہوتا ہے۔ انسان کوئی بھی لفظ زبان سے نہیں نکال پاتا مگر اس پر ایک نگران متعین ہوتا ہے۔ کچھ فرشتے دنیا کے اندر گھومتے رہتے ہیں اور جہاں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہو، واعظ و نصیحت ہوتی ہو، قرآن کریم یا دینی علوم پڑھے یا پڑھائے جاتے ہوں، ایسی مجلسوں کے اندر وہ حاضر ہوتے ہیں تاکہ جتنے لوگ اس مجلس کے اندر اور اس نیک کام کے اندر شریک ہیں، ان کی شرکت کو اللہ تعالیٰ کے سامنے گواہی کے طور پر پیش کریں۔ دنیا کے اندر جو فرشتے بھی کام کرتے ہیں، ان کی صبح و شام تبدیلی بھی ہوتی رہتی ہے۔ نماز فجر کے وقت رات والے فرشتے آسمانوں پر چلے جاتے ہیں اور دن میں کام کرنے والے آ جاتے ہیں۔ عصر کی نماز کے بعد دن والے فرشتے چلے جاتے ہیں اور رات میں کام کرنے والے فرشتے آ جاتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ فرشتوں کی ایک جماعت ایسی بھی ہے جس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، ماں سوائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کے اندر ہر وقت مصروف رہیں؟ جس طرح سے دنیا کے اندر بیت اللہ کا طواف کیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح سے آسمانوں پر اللہ تعالیٰ کا گھر موجود ہے جسے بیت المعمور کہتے ہیں۔ اس کا فرشتوں کی ایک جماعت ہر وقت طواف کرتی رہتی ہے، اور جس فرشتے کی ایک بار یہاں پر طواف کے اندر باری آ جائے، قیامت تک اس کی دوبارہ باری نہیں آتی۔ لیکن آخرکار قیامت کے روز ہر ایک مخلوق کو فنا ہونا ہے، جس کے اندر فرشتے بھی شامل ہیں، کیونکہ بادشاہ اور ہمیشہ رہنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہے۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ فرشتوں کے متعلق آپ کو اس ویڈیو سے اور بھی بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔